لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا وتلاه في جنح الدجى متدبرا والدمع من بين الجفون ترقرقا هذه صفات الحافظ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسوله الكريم وخاتم النبيين صلى الله عليه وآله وسلم. معارف الحديث كتاب الرقاق، كتاب الرقاق حديث نمبر 9. عن عتبة بن عبيد: لو أن رجلا يخر على وجهه من يوم ولد إلى يوم يموت في مرضات الله لحقره يوم القيامة. رواه أحمد. اس حدیث میں وہ بتا رہے ہیں کہ اگر ایک آدمی یخر على وجهه، اپنا جو چہرہ ہے وہ سجدے میں رکھے اس وقت سے لے کے جب سے اس کو پیدا کیا گیا اور جب وہ مرے گا، یعنی اس پوری زندگی وہ سجدے میں گرا رہے، فی مرضات اللہ، اپنے رب کی رضا حاصل کرنے کے لیے، لحق رہو یوم القیامت، قیامت کے روز وہ اس عمل کو بھی حقیر جانے گا، یعنی اتنا عمل کہ وہ جس دن پیدا ہوا اس دن سے لے کے مرنے تک اگر وہ سجدے میں پڑا رہے تو بھی قیامت کے روز جب وہ اللہ کو دیکھے گا اور وہ تمام معاملات اس کے سامنے آئیں گے تو وہ اس کو یہ عمل اپنا بہت حقیر نظر آئے گا. اب اس حقیر سے مراد کیا ہے کہ جب وہ روز قیامت میں وہ تمام مناظر اپنی آنکھوں سے دیکھے گا تو وہ چاہے گا کہ میں اس سے بھی زیادہ عمل کرتا، یہ تو کچھ بھی نہیں ہے، یہ تو میں نے کچھ نہیں کیا. تو اب اس کی دو تفسیر ہے، اس میں لکھتے ہیں، مطلب یہ ہے کہ قیامت کے دن جب انسان پر وہ حقیقتیں منکشف ہوں گی اور جزا و سزا اور عذاب و ثواب کے وہ مناظر آنکھوں کے سامنے آ جائیں گے جو یہاں پردہ غیب میں ہوں، تو اللہ کے وہ بندے بھی جنہوں نے اپنی زندگی کا زیادہ تر حصہ اللہ کی عبادت میں گزارا ہوگا یہی محسوس کریں گے کہ ہم نے کچھ بھی نہیں کیا. حتیٰ کہ اگر کوئی بندہ ایسا جو پیدائش کے دن سے موت کی گھڑی تک برابر سجدہ میں پڑا رہا، اس کا احساس بھی یہی ہوگا کہ وہ اپنے اس عمل کو ہیچ جانے گا، کمتر سمجھے گا، حقیر سمجھے گا. ایک تو یہ حدیث تھی کہ اس سے ہمیں ایک تو یہ میسج مل رہا ہے کہ ہمارا کوئی بھی عمل ہمیں اس پہ یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ کافی ہو گیا، یہ ایک مسلسل عمل ہے، اپنے ہر عمل کو حقیر جاننا چاہیے. ہم جب اپنے ہر عمل کو حقیر جانیں گے تو ہمیں اور اعمال کی توفیق حاصل ہوگی. دوسری حدیث ہے، ان عائشہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال یا عائشہ تو ایاک و محقرات الذنوب فإن لها من اللہ طالبا. بہت امپورٹنٹ حدیث ہے، انتہائی اہم حدیث ہے ہم سب کے روزمرہ کے معاملات کے لیے. آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کو مخاطب کر کے فرمایا، ایاک بچنا، محقرات الذنوب، کے گناہوں کو حقیر مت سمجھنا، چھوٹے گناہوں کو بھی حقیر مت سمجھنا، فإن لها من اللہ طالبا، کیونکہ اللہ کی طرف سے ان پر باز پرس ہونے والی ہے. اس کی تفسیر میں مولانا صاحب نے یہ لکھا ہے کہ انسان جب نیک عمل کرتے ہیں وہ بھی کیا کرتے ہیں کہ کبیرہ سے تو بچ جاتے ہیں، صغیرہ کو معمولی سمجھتے ہیں، حتیٰ کہ وہ پہاڑ بن جاتے ہیں، یعنی صغائر کو کچھ بھی نہیں سمجھتے، کبائر سے بچتے ہیں لیکن صغائر کی وہ فکر نہیں کرتے. تو اس حدیث میں ہمیں یہ بھی میسج مل رہا ہے کہ جتنی ہم کبیرہ گناہوں سے بچنے کی کوشش کرتے ہیں اتنے ہی ہمیں صغیرہ گناہوں سے بھی بچنا ہے، کیونکہ صغائر مل کر کبائر بن جائیں گے اور قیامت کے روز ہمیں اس کا حساب دینا ہوگا. انہوں نے بیچ میں ایک بڑی پیاری اگزامپل لکھی ہے کہ ایک سانپ کئی طرح کے ہوتے ہیں، زہر والے بھی ہوتے ہیں، بغیر زہر والے کے ہوتے ہیں، لیکن ہم کیا کرتے ہیں، ہم سب سے بچتے ہیں، چاہے وہ زہریلے ہیں یا نہیں ہیں، ہمیں پتہ بھی چل جائے گا اس سانپ میں زہر نہیں ہے اور ہمیں سانپوں سے کوئی لینا دینا نہیں، تو یقیناً ہم اس کو بھی ہاتھ نہیں لگائیں گے. تو انہوں نے یہی فرمایا کہ اسی طرح سے ہے گناہوں سے بچنا، کہ آپ بڑا ہو یا چھوٹا اس گناہ سے بچنا چاہیے. اور عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے خطاب سے مراد یہ کہ ہم سب سے خطاب ہے، بیسیکلی یہ پیغام ہم سب کے لیے ہے. جزاکم اللہ خیرہ، آپ نے دو احادیث سنی، اللہ تعالی ہمیں یہ احادیث پڑھنے، سننے، سمجھنے اور ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اصل چیز سننا، اس کے بعد اس پہ عمل کرنا ہے. ہدایت کے دو طریقے ہوتے ہیں، دو پاسبل ویز ہیں، ایک ہدایت بے ارشاد کہلاتی ہے اور ایک ہدایت بے توفیق ہوتی ہے. ہدایت بے توفیق یہ ہوتی ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ خود ہی کسی کو گناہوں سے نکال کے اس کو نیک راستے پہ لگا دے بغیر کسی واسطے کے، کہ کوئی اس کو بلانے نہیں گیا، کوئی اس کو کچھ کہنے نہیں گیا، کوئی زندگی میں ایسا واقعہ پیش آیا کہ اس نے ہدایت حاصل کر لی. لیکن ایک ہے ہدایت بالارشاد، ہدایت بالارشاد یہ دعوت کے ذریعے، دعوت دینے کے ذریعے، ایک دوسرے کو دعوت دینا،
جیسے ہم نے پہلے پڑھا تھا کہ نصیحت جو ہوتی ہے وہ مومن کو نفع دیتی ہے، بس یہ احادیث کو آپ نصیحت میں لیں، میرے لیے بھی آپ کے لیے بھی۔ مولانا شفیع تھانوی صاحب فرماتے ہیں جو احادیث سناتے ہیں یا قرآن سناتے ہیں وہ پہلے خود سے مخاطب ہونا چاہیے انہیں، پھر جو سامنے بیٹھے ہیں، پہلے مجھے اپنے نفس کی طرف دیکھنا ہے کہ میں کیا کر رہا ہوں اور پھر سامعین کی طرف دیکھنا ہے۔ تو انشاءاللہ آج ہماری سورہ آخری سورہ ہے، انشاءاللہ آج یہ ختم ہو جائے گی، آسان ہے اس لیے ہمیں اس پہ تو زیادہ وقت نہیں لگے گا۔ میں پہلے اس کی قراءت کر دیتا ہوں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اما یتساءلون عن النبأ العظیم الذی هم فیہ مختلفون کلا سیعلمون ثم کلا سیعلمون الم نجعل الارض مهادا والجبال اوتادا وخلقناكم ازواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل معاشا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وانزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات الفافا ان يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتاتون افواجا وفتحت السماء فكانت ابوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا ان جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها احقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا الا حميما وغساقا جزاء وفاقا انهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا باياتنا كذابا وكل شيء احصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم الا عذابا ان للمتقين مفازا حدائق واعنابا وكواعب اترابا وكاسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والارض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا صدق اللہ العظیم۔ یہ سورہ باقی سورتوں کی طرح اسی طرح اللہ سبحانہ و تعالی ہم پر اپنے انعامات کا تذکرہ کر رہے ہیں کہ اللہ نے اس کائنات میں کیا کیا بنایا ہے، کس طرح سے بنایا ہے اور بنایا کس کے لیے ہے۔ انسانوں کے لیے بنایا ہے، اشرف المخلوقات کے لیے بنایا ہے، اپنے خلیفہ کے لیے بنایا ہے، اس کا پورا انتظام کیا ہے۔ پھر اس کے بعد قیامت کا تذکرہ ہے، پھر جہنم میں جو جہنمی ہیں ان کی سزاؤں کا تذکرہ ہے، بڑی خطرناک سزائیں ہیں، اور پھر جنتیوں کے لیے انعامات کا تذکرہ ہے، اور کچھ اس دن کے بارے کا تذکرہ ہے کہ اس دن کیفیت کیا ہوگی میری، آپ کی، ہم سب کی، فرشتوں کی، انبیاء کی۔ بسم اللہ کرتے ہیں جی۔ اما یتساءلون، ہاں جی، اما یتساءلون، عین حرف جر، اور بیسیکلی تھا یہ اما، ان اور ما، چونکہ میم بھی ادغام میں آتا ہے اور نون بھی، تو ان دونوں کے غنہ کی وجہ سے، چونکہ دونوں غنہ کے الفاظ ہیں، ان دونوں کے غنہ ہونے کی وجہ سے ان کو مرج کر دیا جاتا ہے، نون کو ڈراپ کر دیا جاتا ہے۔ کیونکہ اگر پیچھے ان ویسے بھی لکھا ہو، میں اگر اس طرح لکھ دوں تو بھی آپ کو نون بیچ میں سے گرانا ہے، کہ آپ نے ان دونوں کو مرج کر کے پڑھنا ہے، تو اس لیے نون کو گرا دیا گیا ڈائریکٹ ام۔ اب الف کیوں گیا، یہ میں نے کل بھی آپ سے بات کی تھی کہ ماں دو طرح کے ہیں، ایک ہے حرف استفہام، ایک ہے اس میں موصولہ جو کے میننگ میں آتا ہے یا من کے میننگ میں۔ تو وہ جو اور من والے مطلب کو ڈیفرنشیٹ کرنے کے لیے یہ الف گرایا جاتا ہے۔ جب الف گرا ہوگا تو مطلب یہ ہے کہ یہ ماں سوالیہ ہے، کہ ماں کا مطلب ہے کیا۔ اگر یہ الف لکھا ہو تو پھر ہے ان ماں، کس کے بارے میں، ٹھیک ہے۔ اما الف ہو گیا اس میں سے ڈراپ، یہ اس وقت استفہام کوشچنیئر ہے۔ اما یتساءلون، سین حمزہ لام مادہ سآل، یسألو کا مطلب سوال کرنا، لیکن یہ باب کون سا ہے، کوئی پہچانتا ہے؟ تفاعل، تفاعل یتفاعلو، تساءل یتساءلو، اس باب میں ہوتا ہے کسی چیز کا اشتراک ہو جانا، باہم مشترک ہو جاتا ہے۔
تدارس یا تدارس، آپس میں بیٹھ کے پڑھنا، آپس میں مل بیٹھ کے پڑھنا. اسی طرح ہے تساءل یا تساءلوا کا مطلب ہے ایک دوسرے سے سوال کرنا، ایک دوسرے سے، ایک محفل میں بیٹھ کے ایک دوسرے سے سوال کرنا. تو یتساءلون مضارع جمع مذکر غائب، فاعل کون ہے اس کا؟ ہم اس کا فاعل ہے. اما یتساءلون، کس چیز کے بارے میں یہ ایک دوسرے سے سوال کرتے ہیں؟ اس میں علماء نے دو باتیں لکھی ہیں کہ یہ تو کفار بھی ہو سکتے ہیں کہ آپس میں پوچھتے ہیں، یا مسلمان جب کفار کو یوم الاخرہ کی بات کرتے تھے، قیامت کی بات کرتے تھے، تو وہ پھر اس میں کراس کوشننگ کرتے تھے. تو وہ تو علماء نے اس میں دونوں ہی لے لیے ہیں کہ یا تو یہ ہو سکتا ہے کہ مسلمانوں جب مسلمان قیامت کا تذکرہ کرتے ہیں تو وہ آگے سے کراس کوشننگ کرتے ہیں، اور یا پھر وہ آپس میں ہی تذکرے کرتے تھے. اما یتساءلون، کس چیز کے بارے میں ایک دوسرے سے سوال کرتے ہیں؟ کس چیز کے بارے میں جی؟ ان، اب وہ آ رہا ہے، ان النبا العظیم. نبا ان، نبا ان کسے کہتے ہیں جی؟ خبر کو. نبا ان کہتے ہیں خبر کو، اس کی جمع ہوتی ہے انبا ان، یعنی خبریں. نبا، ان النبائی، خبر کے بارے میں، وہ کون سی خبر ہے؟ اب یہاں پہ یہ موصوف اور یہ اس کی صفت بن رہی ہے، یہ بھی جرم ہے، یہ بھی جرم ہے. کس چیز کے بارے میں سوال، ایک دوسرے سے کس چیز کے بارے میں سوال کرتے ہیں؟ ان النبا العظیم، ایک بہت بڑی خبر کے بارے میں. اور وہ خبر کیا ہے؟ قیامت کا واقعہ، آخرت کا منظر. ان النبا العظیم الذی ہم فیہ مختلفون. اب الذی، یا وہ خبر کی صفت آ رہی ہے دوسری، یعنی وہ خبر کیسی ہے؟ الذی، جو، اب کیا ہو رہا ہے؟ ہم کون ہے؟ وہی یتساءلون. ہم فی ہی، یہ ہاں پھر خبر کے بارے میں جا رہا ہے. الذی ہم فی ہی، جس کے بارے میں وہ، مختلفون سے مختلفون جمع مکسر کا وزن، وہ کیا ہے؟ ایک دوسرے سے اختلاف رکھتے ہیں، یعنی کوئی کہتا ہے کوئی کہتا ہے نہیں ہے، کوئی کسی طرح کہتا ہے، کوئی شک میں مبتلا ہے، کسی کو کنفرمیشن ہے. تو ان سب کی آراء کیا ہیں اس میں؟ مختلف ہیں. اس لیے اللہ نے کیا فرمایا، آپ دیکھیں، اما یتساءلون عن النبا العظیم الذی ہم فیہ مختلفون. اب یہاں سے عنن، جزاک اللہ، عنن آگے کیا جی؟ کلا سیعلمون. کلا سیعلمون، ہرگز نہیں، ہرگز نہیں. کلا، سین حرف استقبال مستقبل کے لیے، علم یعلم جاننا، یعلمون وہ جان جائیں گے. فاعل کون ہے؟ ہم، فعل مضارع جمع مذکر. کلا سیعلمون، ہرگز نہیں، وہ جان جائیں گے، یعنی جب وہ دن آئے گا انہیں پتہ چل جائے گا، وہ جان جائیں گے، وہ جان لیں گے جس کے بارے میں یہ اختلاف کر رہے ہیں، شکوک و شبہات کا شکار ہیں. کلا سیعلمون ثم کلا سیعلمون، پھر ہرگز نہیں، سیعلمون. اب یہ تاکید کے لیے ہے، بات دوبارہ ریپیٹ کی جاتی ہے تو اس پہ مزید زور ڈالنے کے لیے، لگ جائے گا پتہ، جان لیں گے، یہ سب ان کو نظر آ جائے گا. وہی چیز ہے، بس صرف سما کا اضافہ ہوا. آگے کیا جی؟ اب اللہ عز و جل نے اپنے انعامات کا تذکرہ کیا ہے جو اللہ نے مسلمانوں، انسانیت پر کیے ہیں. علم نجعل، دیکھیں، علم نجعل، آ حرف استفہام، لم حرف نفی، اور یہ کس پہ آتا ہے؟ مضارع پہ. مضارع پہ آنے سے میننگ کو کدھر لے کے چلا جاتا ہے؟ نفی کے اندر ٹریول کروا دیتا ہے. اور یہ نجعل صیغہ کون سا ہے؟ جمع متکلم، نجعلو، جیم عین لام مادہ، جعل یجعلو بنانا، نجعلو ہم بناتے ہیں یا ہم بنائیں گے. علم نجعل، یہ لام ساکن ہے، کس کی وجہ سے؟ لم کی وجہ سے. یہ کہتے ہیں، اس کو کیا کر دیتا ہے؟ مجزوم کر دیتا ہے، یعنی آخر میں جزم لے آتا ہے. فعل مضارع کے اوپر آتا ہے، میننگ نفی میں. لم نجعل، ہم نے نہیں بنا دیا. اب کوشچن ہے، کیا ہم نے نہیں بنا دیا؟ علم نجعل، آگے کیا جی؟
اب ملانے کے لیے زیر دی جاتی ہے. الم نجعل الارض مہادا, مہادا سے مراد بچھونا, فرش, بستر, ہموار. ڈفرینٹ میننگ آپ کو ڈفرینٹ تراجم میں ملیں گے. اس کا جو جمع ہے وہ مہدن, اس کی جمع ہوتی ہے مہدن, اور واحد کیا ہے مہادن. اسے ہموار, میدان, بستر, بچھونا, ڈفرینٹ آپ کو تراجم مختلف قرآن کے جو ترجمے اس میں مل جائیں گے. الم نجعل الارض مہادا, کیا ہم نے زمین کو ایک بچھونا نہیں بنا دیا. دیکھیں ایک بچھونا نکرہ آ رہا ہے یہاں پہ. آگے کیا جی, والجبال اوتادا. اب وہی الم نجعل کا اثر آگے جا رہا ہے, واو حرف عطف ہے, وہی لم کا بھی افیکٹ جائے گا. یہاں پہ الارض مفعول تھا اس کا, اس کا فائل تھا نحنو, نحنو اس کا فائل تھا. والجبال پھر مفعول آ گیا, اور پہاڑوں کو کیا بنایا اوتادن. یہ اوتادن لفظ پہلے آیا ہے سورہ فجر میں, پھر اون ذل اوتاد. اب وہاں پہ ہم نے کیا ترجمہ کیا تھا, میخوں والا, لشکروں والا. تو یہاں بھی وہی ہے, کیا ہم نے پہاڑوں کو میخیں نہیں بنا دیا. وتادن ہوتا ہے واحد, اوتادن اس کی جمع میخیں. یعنی پہاڑوں کو کیا کیا زمین میں گاڑ دیا ہے. تفسیر میں پڑھ رہا تھا اس گاڑنے سے مراد یہ ہے کہ اگر یہ پہاڑ اس طرح زمین پر نہ ہوتے تو زمین ڈول رہی ہوتی اور انسان کو ایسے لگتا ہے جیسے اسے چکر آ رہے ہیں. تو اللہ نے انسان کے انتظام کے لیے کیا پہاڑوں کو زمین پہ ٹھہرایا اور زمین کیا کو بیلنس کر دیا کہ زمین یہ حرکت نہ کرنے لگے اس طرح کی. دیکھیں اللہ تعالیٰ نے کتنا انتظام کیا اس انسان کے لیے, اور وہ انسان اللہ کو ومن اعرض عن ذکری, جس نے میرے ذکر سے اعراض کیا اس کے لیے کیا ہوگا, معیشت دھنکا, ایک تنگ زندگی ہوگی اس کے لیے. وہ تنگ زندگی کیا ہے, مال ہوگا, دولت ہوگی, پیسہ ہوگا, سکون نہیں ہوگا, اولاد کی پریشانی, صحت کی پریشانی, مال کھو جانے کی پریشانی, مال آنے کی پریشانی, اس کو دو دنے چار دنے آٹھ کی فکر رہے گی. یعنی وہ کیا ہے, اس کی زندگی میں سکون نہیں ہوگا. اور جو اللہ کے ذکر کو قابو کر لے گا وہ اللہ اس کو کام پہ بھی راضی کر دے گا, اس کو بیماریاں نہیں آئیں گی, اس کو تکلیف نہیں آئیں گی, وہ اتنے میں راضی رہے گا, خوش رہے گا. یقین کے لیے جو ہم بیٹھے ہوئے ہیں نا, یہ ہم انہی میں سے ہیں کہ جس کو اللہ نے, جن کو توفیق عطا فرمائی ہے کہ اللہ نے ان کو ذکر کی توفیق. خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, تم سب میں سب سے بہتر وہ ہے جو قرآن سیکھے اور اسے سکھائے. اللہ نے آپ کو مجھے اس دنیا کے جمیلوں میں سے نکال کر یہاں پر جمع کیا ہے, یہ اللہ کا احسان اس کی توفیق سے ہے. والجبال اوتادا, آگے کیا جی, وخلقناکم, ازواجن. و حرف عطف, خلقنا, خا لام قاف مدہ خلق یخلق, خلقنا فعل ماضی, جمع متکلم, نحنو فاعل, ہم نے بنایا, خلقنا مفعول, کم تم سب کو, ازواجن کیا جی, جوڑا جوڑا. یعنی چاہے وہ انسان ہیں چاہے جانور ہیں, انہیں کیا ہے پیئر کی صورت میں بنایا, پیئر بنایا اس کے, حتیٰ کہ پودوں کے بھی پیئر ہیں, ایک فیمینن ہوتا ہے ایک مسکولن ہوتا ہے. بہرحال یہ اللہ کی طرف سے ایک انتظام ہے اس کائنات کا. آگے کیا جی, وجعلنا نومکم, سباتن. پھر وہی جعلنا, وجعلنا, اب وہاں تھا کیا ہم نے نہیں بنا دیا, یہ کیا ہے, وجعلنا جیم عین لام مادہ جعل یجعلو نحنو فعل ماضی, ہم نے بنا دیا, کیا بنا دیا, یہاں مفعول آ رہا ہے, نوما کم رکب اضافی ہے, نوما نصب چلا گیا, تم سب کی نیند کو کیا, سباتن. سباتن ہوتا ہے راحت کے لیے, آرام کے لیے. کسی کو نیند نہ آتی ہو تو اس سے پوچھے راحت اور آرام کیا ہوتا ہے. آپ دیکھیں ہم رات کو سوتے ہیں, صبح اٹھتے ہیں تو فریش ہوتے ہیں, تھکاوٹ ہو رہی ہے کیا کرو, سو جاؤ. سب سے آسان طریقہ خود کو فریش کرنے کا, لوگ کیا کرتے ہیں, تھکاوٹ ہو گئی موسیقی سن لو, کیا کہتی ہے, روح کی غذا ہے. پتہ نہیں کون سی روح کی غذا ہے, یہ شیطانی روح کی غذا تو ہو سکتی ہے, مومن روح کی غذا نہیں ہو سکتی. مومن روح سے اس موسیقی کا کوئی لینا دینا نہیں ہے. مومن روح تو تڑپتی ہے کہ مجھے کدھر لگا دیا, کس کام پہ مجھے مصروف کر رہے ہو. با
پر اللہ سے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ ہمیں ان چیزوں سے بچائے ہی رکھے. وجعلنا نومکم سباتن, یہاں بے سباتن کا مطلب ہے آرام, راحت, تھکان کا رفع کر دینا. سبتن ورڈ ہے, سبتن اسی سے نکلا ہے, اس کا مطلب ہوتا ہے قطع کر دینا, کیا کاٹ دینا. علماء نے لکھا ہے کہ اس میں کیا ہوتا ہے, جب انسان سوتا ہے تو اس کی روح اور جسم کا سلسلہ منقطع ہو جاتا ہے. یعنی یہ قرآن کی آیات ہی ہیں, کون سی 25 یا 24 پارے کی پہلی صورت یا پہلے صفحات پہ یہ آیات موجود ہیں. مجھے یاد تھی, مجھے میرے ذہن میں نہیں آ رہی کہ بھائی ہم تمہیں موت دیتے ہیں پھر دوبارہ زندگی دے دیتے ہیں. وہ اسی نیند کی طرف اشارہ ہے کہ تم نیند میں ایک طرح سے موت کی کیفیت میں ہوتے ہو. تو اسی بات کو لے کر علماء نے عذاب قبر بھی سکھایا ہے کہ اگر انسان دیکھے سو رہا ہوتا ہے نا, سوتے سوتے وہ ڈرتا ہے, خوف زدہ ہوتا ہے, اس خوف کے اثر اس کے جسم پہ آ رہے ہوتے ہیں, پسینہ آ رہا ہوتا ہے اس کو حالانکہ خواب دیکھ رہا ہے. تو علماء کہتے ہیں جو قبر کا عذاب ہے نا, وہ یہی اس کی سب سے بڑی ایگزامپل ہے کہ تم زندہ میں سوئے ہوئے اور تم ڈر رہے ہو, خوف زدہ ہو رہے ہو, کانپ رہے ہو, لیکن کیا ہے کہ عذاب قبر بھی یہی ایک کیفیت ہے. دیکھیں ہم سوتے ہوئے بھی ڈر رہے ہوتے ہیں, کوئی اوپر کوئی چیز گر رہی ہے, واقعی خوف زدہ ہو جاتے ہیں. میں ایک بار گھر میں سو رہا تھا دوحہ میں, اکیلا تھا, فیملی نہیں تھی, سویا تو مجھے ایسے محسوس ہوا جیسے ایک بہت ہی کوئی بد شکل, بدترین شکل کی کوئی مخلوق آ گئی ہے اور وہ میرے سرانے پہ کھڑی ہو گئی ہے. اس کے چہرے پہ بڑی عجیب, یعنی وہ دانے سے بنے ہوئے ہیں, خون ٹپک رہا ان میں سے. لیکن یہ کہ بہرحال اللہ کی طرف متوجہ ہو جانا چاہیے خوف کی صورت میں, قرب کی صورت میں, تو اللہ اس خوف کو, کیونکہ اللہ سے تو طاقتور کوئی بھی نہیں ہے, اللہ ہی سب سے بڑا ہے, اللہ ہی سے طاقتور ہے, اللہ ہی سب کچھ کر رہا ہے اور یہ مخلوقات بھی اسی کی ہیں, تو مدد بھی اسی سے مانگنی ہے جس کی مخلوق ہے. بہرحال وجعلنا نومکم سباتا وجعلنا اللیل لباسا, ہاں جی وجعلنا پھر سیم بازی, ہم نے بنا دیا کیا, لیلا رات کو نصب آ رہا ہے, کیا بنا دیا جی, لباس. لباس سے مراد کیا ہے, لباس ہوتا ہے کسی چیز کو ڈھانپ لینا, تو رات کیا کرتی ہے, دن کو چھپا دیتی ہے, اس کو ڈھانپ لیتی ہے. اور اگر یہ رات نہ ہو تو ہمیں نیند بھی نہیں آئے گی. دن میں جو آپ دن میں سو لیں اور آپ رات کو سو کے, فرق آپ کو خود ہمیں سارا پورا ایکسپیرینس ہے, خاص طور پر نائٹ شفٹ کرنے والوں کو تو اچھی طرح پتہ ہے کہ دن کے سونے اور رات کے سونے میں کتنا فرق ہے. ہاں جی وجعلنا اور ہم نے بنایا, پھر سیم وہی فعل ماضی نحنو, کیا بنایا, نہارا, دن کو کس لیے, معاش, تمہارے کام کاج کے لیے, تاکہ تم اس میں کام کاج کرو, اپنی زندگی کے اسباب جو ہیں اس کو. دیکھیں یہاں لفظ آ رہا ہے معاش, معاش سے کیا مراد ہے, آش یا عیشو, یعنی وہ کمائی نہیں کہ تم مال و اسباب جمع کرو, وہ کمائی جو تم اپنی زندگی کے روز مرہ معاملات کو چلانے کے لیے استعمال کرو. اسی لیے ورڈ کیا ہے, معاشن, کسب بھی ہو سکتا تھا, کمائی کرو, لگے رہو کمائی, مال کماؤ, نہیں, معاش, آشا یا عیشو, زندگی گزارنا, کہ زندگی گزارنے کے اسباب, زندگی گزارنے کے اسباب آپ کو پتہ ہے کتنی زندگی ہے, کتنے اسباب چاہیے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرمایا, تمہارا تو مال کیا ہے, جو تم نے کپڑے پہنے وہ سیدھا کر دیے, کھایا ہضم کر کے نکال دیا, یہ تمہارا مال ہے, باقی تم کہتے ہو میرا مال. تمہارا اصل مال تو تمہارے وارثوں کا ہے, پھر وہ اس کے ساتھ کیا سلوک کرتے ہیں یہ تمہاری قسمت. آگے کیا جی, وجعلنا اور ہم نے بنایا سراجن, سراجن ہوتا ہے چراغ, جس میں وہ ایک برتن میں آپ تیل ڈال کے اس کے اندر وہ بتی ڈال کے اس کو آگ لگا دیں تو وہ چراغ بن جاتا ہے. سراجن پھر کیسا, وہاجن, چمکدار, چمکتا ہوا, شدید چمکتا ہوا. تو اس سراج سے آپ جتنی بھی لائٹ کی چیزیں ہیں نا, اس سب کو آپ سراج میں لے لیں گے. یہاں تو سورج کی طرف ہے نا, لیکن عام جب لغت میں آپ جائیں گے تو یہ بلب لائٹ سب کیا ہیں, سراج میں آ جائیں گے, کیونکہ لائٹ کے سورس کے لیے ہے یہ. وجعلنا سراجن اور ہم نے بنایا کیا, سورج کو, پھر یہ اس کی صفت آ رہی ہے, کیسا, چمکتا ہوا, سراجن وہاجن, یہ صفت اور یہ موصوف اور یہ اس کی صفت. آگے کیا جی, وانزلنا من المعصرات ماء ثجاجا, وانزلنا, انزل ينزل باب افعال, نازل کرنا, وانزلنا نحن فاعل, ہم نے نازل کیا,
من المعصرات معصرة واحد مؤنس آثر يعصر. یہ یاد ہے آپ کو ایک دفعہ تذکرہ ہوا تھا باب فعل آثر يعصر نچوڑنا، اسی سے اسیر جس کو نچوڑا جائے، اور نچوڑنے والا مؤثر اسم الفاعل اور اس کی مؤنس مؤثرات نچوڑنے والیاں، اور مؤثرات کیا جی جمع نچوڑنے والیاں. اب یہ کیا نچوڑنے والیاں ہیں؟ وَأَنزَلْنَا مِنَ الْمُعْصِرَاتِ، وہ جو بدلیاں ہیں پانی بھری وہ نچوڑتی ہیں پانی اور پانی نیچے گرنے لگ جاتا ہے. وہ کیسے نچوڑتی ہیں؟ ہوائیں چلتی ہیں تو وہ کیا اس میں سے پانی برسنا شروع ہو جاتا ہے، تو وہ بھری ہوئی ہوتی ہیں پھر وہ نچڑتی ہیں تو کیا پانی ڈراپ ہونا شروع ہو جاتا ہے. دیکھیں اللہ نے ہم سے، اللہ ہمیں ہماری چیزیں بتا رہے ہیں، حالانکہ یہ غور کرنا انسان کا کام تھا، لیکن اللہ انسان کو متوجہ کر رہے ہیں. اللہ میرے بندے دیکھ تو صحیح میں نے تیرے لیے کتنا انتظام کیا، اب اس کے نتیجے میں کچھ ہوگا. وہ انز اللہ من المعصراتی ما ان پانی کیا سجاجن موسلا دھار، موسلا دھار بارش ہونا، موسلا دھار. آگے کیا جی؟ لنخرج به حبا و نباتا. ہاں جی، لام کہلاتا ہے جی، لام علل، لام تعلیل کہلاتا ہے، وجہ بتانے کے لیے آتا ہے. اس نے بھی کیا کیا، فعل کو نصب کر دیا، اخرج یخرجو نخرجو تھا، اور یہ آپ دیکھ رہے ہیں اینڈ پہ زبر آ گیا، یہ لام کی وجہ سے آیا. اگر یہ ساکن ہو جائے تو پھر لام امر ہوتا ہے، لیکن اگر یہ ساکن نہ ہو زبر میں آ جائے تو پھر کیا ہوتا ہے، یہ فعل منصوب کہلاتا ہے. لنخرج، لنخرج بہ حبا و نباتا. حب کس کو کہتے ہیں جی؟ حب دانا، اور نبات نبات گھاس، گھاس پھوس. لنخرج تاکہ ہم نکالیں، نکالنے کے لیے ہم نے یعنی اسے نکالا کہاں سے؟ بہی، یہ با کدھر جا رہا ہے جی؟ یہ ماں کی طرف سے، اس کے ذریعے. حبن و نباتن، دانے اور گھاس. اب یعنی بارش برستی ہے زمین پر تو کیا ہوتا ہے، پھر ہی دانے اور گھاس، یعنی پانی دیا بغیر، اللہ چاہے تو پانی دیا بغیر بھی نکل آتا ہے. اب دیکھ لیں پہاڑوں پہ کہاں اندر پانی جا رہا ہے، درخت کے درخت لگے ہوئے ہیں صحراؤں میں، لیکن اللہ کہیں نہ کہیں اس کے لیے پانی کا انتظام زمین سے کر دیتے. ٹھیک ہے جی، کیوں جی کوئی فائدہ ہو رہا ہے؟ اللہ تعالیٰ ہمیں فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے. آگے کہے جی وجنات الفافا، انشاءاللہ ایک ہی گھنٹہ ہوگا. وجنات الفافا، پھر وہی اس کا مفعول آ رہا ہے، یہاں سے مفعول حبا و نباتا و جنات الفافا. جنت ان سے جنات باغات، الفافا یہ وہی سیم جیسے غلبن تھا، یہ بھی اس کا بھی یہی مطلب ہے، گھنے گھنے باغات. اور کیا؟ گھنے باغات. آگے ان یوم الفصل کانا میقاتن. ہاں جی، اب یہاں سے اللہ تعالیٰ نے اپنے انعامات آپ کو گنا دیے، مجھے ہم سب کو اپنا اکرام، ہمارا اکرام جو کیا اللہ نے، ہمارے انتظامات کیے، اب ہمیں رزلٹ بتایا جا رہا ہے کہ یہ سب تمہارے اوپر میرے انعامات ہیں. اب ان انعامات کا نتیجہ کہ ہمارے اعمال، اگر ہم اللہ کی ان انعامات کا شکر ادا کرتے ہیں، شکر کے لیے عمل ہوگا، اور اگر ہم اس میں کمی بیشی کریں گے تو ایک دن آنے والا ہے، اس طرف اب فوراً لے جایا جا رہا ہے. ان یوم الفصل کان میقاتن، ان حرف تاکید، یوم الفصل فیصلے کا دن، فصل بیسیکلی کہتے ہیں ٹو ڈیفرینشیٹ سم تھنگ، تو یوم الفصل یوم الفصل مراد کون سا دن؟ فیصلے کا دن. ان یوم الفصل کان میقاتن، کانا میں نے آپ کو پہلے ایک بار بتایا تھا، کان غفور الرحیم، کان اللہ غفور رحیم، کہ اللہ غفور الرحیم ہے، تھا نہیں. آفاقی صداقتوں کے لیے، یونیورسل ٹروتھ کے لیے عربی میں کانا یوز کیا جاتا ہے. تو اب یہ اس دن کی طرف ہے کہ وہ دن جو ہے کان میقاتن، وعدہ کیا ہوا ہے، طے شدہ ہے، مقرر شدہ ہے، اس کا ایک وقت، ٹائم، سب کچھ ڈیسائیڈڈ ہے، اس دن ہم نے وہاں پہنچنا ہے. میقاتن کیا ہوتا ہے جی؟
وہ پلیس وہ وقت جس کا آلریڈی اس کو مقرر کیا جا چکا ہے, جیسے میقات حج کے لیے, میقات میقات ہی ہے نا. اب وہ کیا ہے, حدود کیا ہیں, مقرر ہو چکی ہیں, اس لیے وہ میقات کہلاتی ہیں. آگے کیا جی, یوم ینفخ فی السور فتأتون افواجا. ہاں جی, یوم اس دن نفخ ینفخ نون فاخا پھونکنا, نفخ ینفخ باب نصرہ سے آتا ہے. اب یہ فعل مضارع مجھول واحد مذکر ینفخ, یعنی ینفخ وہ پھونکتا ہے, ینفخ اسے پھونکا جاتا ہے یا پھونکا جائے گا. یوم ینفخ جب وہ پھونکا جائے گا, فی السوری کس میں جی, سور میں, وہ جو جس کے اندر سے وہ آواز نکلے گی, سور جسے ہم کہتے ہیں, اس کا میرا خیال یہی ترجمہ بھی یہی سور ہی ہے. جب سور پھونکا جائے گا, اب فا عاقبت کے لیے آ رہا ہے کہ پھونکتے ہی رزلٹ کیا ہوگا, یعنی پھونکنے کے بعد, یعنی دخلتو انا دخلتو فعلیون, یعنی میں داخل ہوا اور پیچھے ہی علی بھی آ گیا. تو یہ فا ہوتا ہے فا فوریہ کہلاتا ہے, کہ ایسا فا جو اپنے آنے والے عمل کو فوراً کروا رہا ہے. فتح اتون افواجن اتا یا اتی آنا یا اتونا وہ آئیں گے, تا اتونا تم آؤ گے. یوم ینفخ فی السور فتح اتون افواجن, افواجن مطلب فوج در فوج, یہ اس کے حال بیان کیا جا رہا ہے, نصب میں آ رہا ہے. تو جب سور کو پھونک دیا جائے گا تو پھر تم فوج در فوج آؤ گے. پھر وہی ہے, وہ کل ہم نے آیت پڑھی تھی, فَإِنَّهَا هِيَ زَجْرَةٌ وَاحِدَةٌ, یہ تو ایک ڈانٹ ہوگی کہ تم فوراً اٹھ کے بھاگ چلو گے. آگے کیا جی, وَفُتِحَتِ السَّمَاءُ فَكَانَتْ أَبْوَابًا. فتح یفتح ٹو اوپن, فتحہ یہ ماضی مجھول, اسے کھول دیا گیا, فتحت واحد مؤنث, اسے کھول دیا جائے گا. کسے کھول دیا جائے گا, نائب الفاعل. فتحت السماء آسمان کو کھول دیا جائے گا. فکانت, کانت ماضی کی طرف لے کے جا رہا ہے, یہ کانا یکونو کا صیغہ ہے, اور یہ کانت کیوں آ رہا ہے, چونکہ سما مؤنث ہے. کانت ابوابن, یہ وہی آفاقی صداقت کہ وہ کیا ہو جائے گا, دروازوں کی مانند. فکانت ابوابن, یعنی جیسے دروازے لگے ہوئے ہیں, کھل گیا ہے, اس میں سے پھر فرشتے فوج در فوج اتریں گے. بڑا ہیبت ناک ہول ناک منظر ہے. آگے کیا جی, وَسُجِّرَتِ الْجِبَالُ فَكَانَتْ سَرَابًا. وَسُجِّرَتِ الْجِبَالُ, واو حرف عطف, سیر یسیرو, دیکھیں یہ سین واو را مادہ ہے. سارا یسیرو اس کا مطلب ہوتا ہے چلنا, سارا یسیرو کا مطلب ہوتا ہے چل پڑنا, اور جب باب تفیل میں جاتا ہے سیر یسیرو اس کا مطلب ہوتا ہے چلانا, یعنی کسی کو چلانا. اور اس سے وہ سجیرا, سجیرت مجھول واحد مؤنث ماضی مجھول, سجیرت اس مؤنث کو چلایا جائے گا, اور وہ کیا ہے, الجبالو, پہاڑوں کو چلا دیا جائے گا. فکانت سرابن, پھر وہی فکانت, کانت مؤنث کیوں آ رہا ہے, جبال کی طرح, تو کیا ہو جائیں گے, جیسا کہ سراب ہیں, یعنی وہ کیا ہوگا کہ پہاڑ چلائے جائیں گے, وہ روئی کی مانند ہو جائیں گے, کہ انسان اس کے قریب جائے تو پتہ چلے وہ ہے ہی نہیں, دور سے تو نظر آ رہا ہے سراب کی مانند, لیکن جب انسان قریب جائے تو پتہ چلے یہ تو پہاڑ نہیں تو کچھ اور ہے, یا یہ وہ ایک سراب کی جو ہماری ٹرمنالوجی ہے. ہم بچپن میں ابو کے ساتھ موٹر سائیکل پہ جایا کرتے تھے, تو وہ بڑی انٹرسٹنگ سی ایک, بار بار انہوں نے بھی پوچھنا یہ کیا ہے, وہ دیکھو پانی آ رہا ہے, سمجھانے کا ایک طریقہ تھا, کیا ہے سراب, آج بھی نظر آتا ہے. ہاں جی, روڈ کے اوپر خاص طور پہ, کہ جیسے آگے سمندر ہے. ہاں جی, آگے کیا جی,
ان جہنم کانت مرصادن. ان حرف تاکید جہنم یقیناً جہنم کانت مرصادن. مرصادن ہوتا ہے گھات لگائے بیٹھنا, جیسے چلان کرنے کے لیے 863 چلان کرنے کے لیے کیمرہ لگا دیا جاتا ہے نا, گھات لگا کے بیٹھ جانا. تو جہنم کیا ہے؟ گھات لگائے ہوئے انتظار کر رہی ہے, گھات لگائے بیٹھی ہے کہ کب تو کبھی ابھی تو میرے جال میں تم پھنسنے والے ہو. کن کے لیے؟ للطاغین مآبن. طاغونا طاغینا طاغینا باغی گناہ گار, اور لام حرف جر, اس نے طاغونا کو کیا کر دیا؟ طاغینا. آگے کیا ہوا جی؟ مآبن. یہاں پہ لام لکھا ہوا ہے لا, صحیح ہے. سو ان جہنم کانت مرصادن للطاغین مآبا. ایسا میں نے کیوں آپ سے سوال کیا کہ لا لکھا ہوا ہے؟ ایکچولی یہ بن رہا ہے للطاغین کانت کے لیے متعلق, اور یہ کانا کی خبر آ رہی ہے مرصادن کے ساتھ مل کے. اس لیے مآبن کا مطلب ہوتا ہے لوٹنا. اچھا یہ بڑا امپورٹنٹ ایک مادہ ہے. اوبن ہم نے پڑھا تھا ایابہم ان کا لوٹنا, تو یہ اسی سے ہے. ایابہم ان کا لوٹنا, اور مآبن لوٹنے کی جگہ, جس جگہ جایا جائے. یہ اسم المکان کہلاتا ہے, یعنی یہ کون سی جگہ ہے؟ لوٹنا. اور اوابن ہوتا ہے لوٹنے والا, صلات الاوابین. اور اوابن وہ ہوتا ہے جو کثرت سے توبہ کرتا ہے, اسے کہتے ہیں اوابن, بار بار لوٹتا ہے, بار بار توبہ کرتا ہے. تو للطاغین مآبن وہ کیا ہے؟ ٹھکانہ ہے کن کا؟ طاغیوں کا. ہاں جی, بغاوت کرنے والے. تا غین اور یا مادہ. آگے کیا؟ لابثین فیہا احقابن. ہم نے کل پڑھا تھا یلبسو لم یلبسو الا عشیتن او ضحاہا. لابسا یلبسو کا مطلب ہوتا ہے ٹو سٹے اوور, ٹھہرنا کہیں کچھ زیادہ وقت کے لیے ٹھہرنا. اور اس سے جو اسم الفاعل ہوتا ہے لابسن, ٹھہرنے والا. لابسن ٹھہرنے والا. لابسونا کیا جی؟ ٹھہرنے والے, جمع مذکر سالم کا صیغہ. اور یہ کون سی حالت میں؟ نصب میں. یہ پھر وہی اس کی خبر آ رہی ہے کانت کی. لابثینا ان کے ٹھہرنے کی جگہ ہے. لابثینا فیہا پھر وہ جہنم. فیہا احقابن. حقبن کی جمع ہے احقابن. حقبن ہوتا ہے 80 سال کا, اور اس کا ایک دن ہوتا ہے 1000 سال کے برابر. کر سکتے ہیں ہم جمع تفریق؟ 80 سال, اور ان 80 سالوں کا ہر دن 1000 سال کے برابر. اور جو نمازیں چھوڑتے ہیں ان کی ایک نماز کی سزا کتنی ہے؟ ایک حقب. ایک نماز چھوڑ دینے کی سزا ہے ایک حقب. اندازہ کر لیا کتنی چھوڑی, کیلکولیشن ہمارے اپنے ہاتھ میں اللہ نے دے دی ہے. تو عبداللہ بن مسعود فرمایا کرتے تھے بچنا چاہیے, اللہ تعالیٰ سے توبہ کرنی چاہیے ان لوگوں کو کہ احقابن. اور یہ آپ خود اندازہ کریں, احقابن نکرہ آ رہا ہے اس. اچھا یہاں سے کچھ لوگوں نے یہ گمان لے لیا احقابن کا مطلب ہے کہ پھر وہ جو جہنم میں جائیں گے, یعنی کفار بھی وہ کچھ عرصے کے لیے جائیں گے. نہیں, یہ نکرہ آ رہا ہے. نکرہ کا مطلب ہے انفینیٹی احقابن, یعنی حقب در حقب در حقب, کہ وہ ختم نہیں ہونے والے. کوئی نمبرز نہیں دیے گئے ساتھ. ہوتا نا 10 حقب, 15 حقب, 100 حقب, نہیں. احقابن پلس در پلس در پلس, حقب در حقب رہیں گے اس میں. اس کا کیا مطلب ہے؟ خالدین فیہا, اس میں ہمیشہ رہنے والے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا کہ یا اللہ ہمیں جہنم قبر کے عذاب ان سے بہت دور رکھنا, ہمیں بہت دور کرنا, ہمیں معاف فرما دے, ہمارے گناہ بہت زیادہ ہیں پر تیری رحمت سے امید ہے. آگے کیا جی؟ لا یذوقون فیہا بردن ولا ہے, لا بھی ہے, ولا شراب. لا یذوقون, ذا کا یذوقو مزہ چکھنا, ٹیسٹ لینا,
ذاقہ یذوقو ذال کاف واو کاف مادہ ہے کالا یقولو کی طرح اجوف ہے ذاقہ یذوقو ٹو ٹیسٹ لا یذوقونا لا حرف نفی یذوقونا فاعل کون ہے ہم وہ فعل مضارع جمع مذکر وہ نہیں چکھیں گے وہ نہیں مزہ چکھیں گے فیہا اسی جہنم میں بردن ٹھنڈک کا ولا شرابن اور نہ ہی کچھ پینے کا ولا شرابن ابھی بات چل رہی ہے آگے آگے اس کا جواب آئے گا آگے کیا جی الا حمیمن وغساقن دیکھیں یہاں اللہ نے نفی کی بردن ٹھنڈک کی اور شرابن پینے کی سوائے اس کے کہ الا حمیمن گرمی ہوگی آگ برس رہی ہوگی وغساقن اور پیپ ہوگی پینے کے لیے ان کے یعنی بردن کی نفی آ گئی حبیبن حمیمن اور شرابن کی نفی آ گئی کہ پینے کے لیے کچھ نہیں ہے تو پھر اس کے لیے اس کے سوا میں کیا ہے پیپ پیپ ہمیں پتہ ہے اتنی بدبودار اور کتنا یعنی ہم اللہ معاف فرمائے الیعوذ باللہ بہت یہ تو ایسی سخت سزائیں ہیں یعنی ہماری تو روح کانپ جانی چاہیے ہمارے تو اندر جل جانا چاہیے یہ باتیں سن کے وہ آتا ہے ان کے بارے میں عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں کہ جب وہ ان کے پاس کوئی بیٹھتا تھا تو ان کے اندر سے برننگ کی سمیل آتی تھی تو بعض علماء نے فرمایا کہ وہ سمیل ان کے تقوی کی وجہ سے تھی کہ وہ اندر سے اتنے تقوی کی وجہ سے اتنے جھک چکے تھے اتنے خوف زدہ ہوتے تھے کہ ان کے اندر سے ایک برننگ سمیل آتی تھی جل رہے ہیں ڈر ڈر کے دیکھیں اللہ نے کیسے تھے اور کیسے ہو گئے تو اللہ کی طرف جو مڑتا ہے پھر اللہ اس کو عمر بن عبدالعزیز بنا دیتا ہے لیکن یہ ایک شرط ہے کہ ومن خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فان الجنه هي المأوى اپنی نفس کو ہمیں روکنا پڑے گا آگے کیا ہے جی جزاء وفاقا کہا جاتا ہے کہ جی اس کا جو فعل ہے وہ محذوف ہے یعنی جزائی نہ ہم نے انہیں جزا دیا جزاء وفاقا اچھا یوں نہیں کہنا چاہیے اللہ تمہیں جزا دے کیا دے جی جزائے خیر دے جزا کا مطلب ہوتا ہے بدلہ اور بدلہ پازیٹو بھی ہو سکتا ہے نگیٹو بھی ہو سکتا ہے اللہ تمہیں جزائے خیر دے جزا ان یہ بدلہ ہے وفاقن وفاقن سے موافقن یعنی کیا وہ حسب عمل جیسا عمل ویسا بدلہ یہ وفاقن ہے اس کا یہاں پہ انہوں نے لکھا ہے جی موافق یعنی جتنا جرم اتنی سزا جزا ان وفاقن اس کی صفت آ رہی ہے یعنی جتنا اس کا عمل ہے اتنا اس کا حصہ اس کو ملے گا جی آگے انہم کانو لا یرجون حسابن ہم بیسیکلی اس کو تھوڑا نکالیں کانو وہ تھے رجا یرجو را جیم واو مادہ رجا یرجو امید کرنا رجا اللہ سے رجا امید کرنا رجا اردو میں بھی ہم شاید یوز کرتے ہیں سو رجا یرجو یرجونا فعل مضارع جمع مذکر یرجونا وہ امید رکھتے ہیں لا یرجونا وہ امید نہیں رکھتے ہیں کانو کی وجہ سے وہ امید نہیں رکھتے تھے اور ہم باہر نکالا انا لگایا تاکید یقیناً وہ امید نہیں رکھتے تھے حساباً حساب کی کہ بھائی حساب بھی ہے صاف ظاہر ہے کہ جو یہاں سے کافر جا رہے ہیں انہیں حساب کتاب کا کوئی وہ نہیں ہے آگے کیا جی وَكَذَّبُوا كَذَّبُوا کذاباً باہر موسم بارش کا ہے ارے تو اللہم صیباً نافعاً اللہم صیباً نافعاً اللہم صیباً نافعاً رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب بادل گرجتے تھے اور آج تو بہت لوگ ناچنا شروع کر دیتے ہیں اور مینہ آ گیا جی اور لڈیاں پاؤ ہیں جی ایسے ہی ہے نا خوشیاں مناتے ہیں بے شک اللہ کی رحمت برستی ہے خوشی منانی چاہیے رحمت برسنے پہ لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ بھی موجود ہے کہ جب بادل گرجتے تھے ہوائیں تیز چلتی تھیں
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گھبرا جاتے تھے. گھبرا کیفیت دیکھ لیں, کبھی اندر جا رہے ہیں کبھی باہر آ رہے ہیں, اضطراب کی کیفیت. عائشہ رضی اللہ عنہ نے سوال فرماتی ہیں کہ رسول اللہ کیا ہو گیا, آپ نے کیا فرمایا کہ ہمیں نہیں معلوم اس میں عذاب ہے کہ خیر ہے, کیونکہ پچھلی قوموں پہ عذاب اسی صورت میں آتا تھا. تو اسی لیے اللہ کے نبی نے دعائیں سکھائی ہیں, دعائیں کہ بجلی چمکے تو یہ دعا ہو, ہوائیں تیز یا اللہ ہمیں اس تیز ہوا کے شر سے بچانا. وَكَذَّبُوا كَذَّبَ يُكَذِّبُ جھٹلانا, كَذَّبُوا فعل ماضی, انہوں نے جھٹلایا, بھی آیاتینا با حرف جر, آیاتینا ہماری آیات کو, کذابن بری طرح جھٹلا دیا. اب یہ اس کی تاکید کے لیے کہ انہوں نے جھوٹا ثابت کر دیا کہ یہ سب جھوٹ ہے. ایک تو ہوتا ہے جھٹلا دینا, لیکن کیا جھوٹ کہا. چل رہا ہے جی, تو دوبارہ محنت بڑی مشکل ہے. آگے کیا ہے جی, بس ختم ہونے والی ہے, میرے بھی 10 منٹ اور ہوں گے. وَكُلَّ شَيْءٍ كِتَابًا احسا یحسی, ٹو کاؤنٹ شمار کرنا, احسا یحسی باب افعال, احسینا ہم نے شمار کر رکھا ہے, گن رکھا ہے, کسے؟ وَأَحْسَيْنَاهُ ان کے تمام اعمال کو, وَأَحْسَيْنَاهُ انہیں کتاباً ایک کتاب میں, یعنی ان کے تمام اعمال کو لکھ رکھا ہے, ان کے تمام اعمال محفوظ ہیں, محفوظ کر لیے ہیں, ریکارڈز مرتب ہو رہے ہیں, ہو چکے ہیں, تو ان ریکارڈ سے بھاگ نہیں سکتے. آگے کہہ جی, ہاں جی, قرآن پاک کی سب سے سخت آیت کون سی ہے, خطرناک ترین, کوئی ظہور بھائی کوئی آئیڈیا؟ یہی ہے, قرآن پاک کی سب سے زیادہ جو ڈینجرس ترین آیت ہے, جو خطرناک ہے, جس کے اندر بہت شدت, وہ یہ ایک آیت ہے, یہی آیت ہے بس. فذوقوا, فا اب رزلٹ ہو رہا ہے, پھر کیا کرو, ذاک یذوقوا, ذوقوا امر کا صیغہ ہے جمع مخاطب کا, یعنی ذوق تم چکھو, ذوقوا تم سب چکھو, ذوقوا انتم یہاں فائل ہے, انتم فعل مضارع امر کا صیغہ ہے, ذوقوا تم چکھو, فلن فا عاقبت کے لیے آ رہا ہے, لن ہرگز نہیں, اور لن آتا ہے مضارع پہ, اور میننگ کیا ہو جاتا ہے, حال یا مستقبل, ہاں جی, لن تنال البرا, تم نہیں پہنچو گے مستقبل میں, لن نزیدہ, اچھا زیادہ یزیدو, ٹو انکریز, زیادہ یزیدو, زا واو دال مادہ, زیادہ یزیدو ٹو انکریز, نزیدو ہم انکریز کریں گے, یعنی ہم بڑھا دیں گے, نزیدو, اور یہ نصب کیوں ہو رہا ہے, اس لن کی وجہ سے, لن نزیدہ ہم ہرگز نہیں بڑھائیں گے, ہم ہرگز نہیں بڑھائیں گے, فذوقوا تم چکھو, فلن نزیدہ ہم ہرگز نہیں بڑھائیں گے, کم مفعول تم سب کے لیے, اب آ رہا ہے فائنل, الا سوائے اس کے کہ عذاباً, نہیں تمہارا جو عذاب ہے وہ ملٹی پلائی ہوتا جائے گا, اسی لیے یہ خطرناک ترین آیت ہے کہ اس میں عذاب کی ملٹیپلیکیشن آ رہی ہے. فذوقوا تم چکھو, فلن نزیدکم ہم نہیں بڑھائیں گے تمہارا, تمہارے لیے, الا سوائے اس کے کہ عذاب. اب یہاں سے کوئی یہ سمجھتا ہے اس کا مطلب عذاب کم ہونے کی بات ہو رہی ہے, لیکن الا لگا دیا ہے, الا سے مراد کہ تمہارے لیے کوئی رحمت نہیں ہے, کوئی عذاب میں کمی نہیں ہے, بڑھتا ہی جائے گا. اس لیے علماء نے فرمایا کہ یہ آیت بتا رہی ہے کہ وہ جو کفار ہیں ان کا عذاب بڑھتا ہی جائے گا, ملٹیپلی ہوتے, جب ایک جگہ بیٹھے ہیں, پڑے ہیں, جل رہے ہیں, آگ جلائے جا رہی ہے, زندہ ہو رہے ہیں, مر رہے ہیں, زندہ ہو رہے ہیں, مر رہے ہیں, لہٰذا باللہ, اللہم آجرنا من النار. ہاں جی, چلیں جی, اللہ نے یہاں تک تو ڈرا دیا, اب کیا ہے, پھر اللہ کا ایک نظام ہے کہ اللہ تعالیٰ ڈرانے کے ساتھ ساتھ ہمیں حوصلہ, خوشی بھی دیتے ہیں, امید دیتے ہیں کہ نہیں, اگر تم ایسا نہیں ہے کہ میں تم سے ناراض ہی رہوں گا, اگر تم میری مانو گے تو پھر تمہارے لیے انعامات بھی بڑھے ہیں. آگے کیا ہے جی, ہاں جی, ہاں جی, پورا رکوع ہے لیکن 6-7 آیات کا ہے, چھوٹا سا ہے.
ان للمتقین مفازن، متقون متقینا متقینا، لام حرف جر، متقونا کیا کر دیا؟ متقینا. انا للمتقینا اور انا کا اثر ہوا مفازن پہ، کیونکہ لام جر آ گیا تو اس کے اوپر انا افیکٹ نہیں کر سکتا، یہ مبتدا بننے کی صلاحیت نہیں رکھتا. تو یقیناً متقیوں کے لیے ایک کامیابی ہے بہت بڑی. مفازن، مفازن ہوتا ہے کامیابی، سکسیس. آگے کیا ہے جی وہ سکسیس کے نتیجے میں؟ حدائقہ و اعنابن، حدیقت ان کی جمع، حدائقو باغات ہیں، حدائقہ و اعنابن. اب یہ مفازن کا بدل ہے، یعنی مفازن کامیابی کیا ہے، اس لیے یہ نصب میں آ گیا ہے. حدائقہ باغات ہیں، و اعنابن، عنب ان کی جمع، اعنابن انگور ہیں. آگے و قواعب ات رابن، و قواعب اترابن. کائبن، اس کی واحد کیا ہے جی؟ کائبن اترابن، اترابن ہوتا ہے ہم عمر، سیم ایج، سیم ایج. اب اس کی تفسیر تشریح کیا کروں میں، بتا دوں؟ حوصلہ رکھنا ہے آپ نے. کائبن ہوتا ہے ایک خاص عورت کی کیفیت کا نام ہے. ایک عورت ہوتی ہے خوبصورت عورت، لیکن یہ اس کی ایک خاص خصوصیت کا تذکرہ ہے. تو اس حسن و جمال، یعنی وکواغب اطرابن، یہ پھر بدل ہے. اور کیا ہوگا؟ وہ عورتیں ہوں گی ان کے لیے، اطرابن کیا مراد؟ ہم عمر، سیم ایج کی. آگے کیا جی؟ وکاسن دہاقن. اچھا کاسن کہتے ہیں جی شراب سے بھرا ہوا گلاس. اچھا گلاس خالی ہو تو پھر کاس نہیں کہلائے گا، گلاس خالی ہو تو کاس نہیں کہلائے گا. کاس اسی وقت کہلائے گا جب اس میں شراب موجود ہے، پھر ہی وہ، جسے کہتے ہیں نا، وہ اردو میں بھی کہتے ہیں جام. اب ہر گلاس کو جام تو نہیں کہتے کہ یہ تمہارا جام، نہیں، یہ تمہارا شربت، تمہارا جوس. تو یہ بھی وہی کیفیت ہے، کاس اکیلا نہیں کہلائے گا جب تک اندر شراب نہیں ہے. تو کیا ہوں گے؟ گلاس دہاکن لب الب بھرے ہوئے، لب الب بھرے ہوئے. دیکھیں اللہ ہمیں اپنے انعامات کا تذکرہ کر رہے ہیں. آگے کیا جی؟ اب چونکہ شراب کی بات آ گئی تو فوراً اس کا نتیجہ آ رہا ہے، لا یسمعون فیہا لغوًا ولا کذابًا. لا یسمعون، لا حرف نفی، یسمعون سامیہ، یسمعو یسمعون وہ سنتے ہیں، لا یسمعون وہ نہیں سنیں گے، فیہا ہو ہا اسی حدائق کی طرف، ان باغات میں، جنت میں، لغوًا جھوٹی بات، ولا کذابًا یعنی لغوًا کیا مطلب فحش بات، ولا کذابًا اور جھوٹی بات. یعنی اب اگر شراب کا اثر اس پہ نہیں ہوگا، وہ کوئی نہ تو کوئی لغو حرکت کرے گا نہ کوئی جھوٹی بکواس کرے گا، پاک جگہ. آگے کیا جی؟ جزاء من ربک عطاء حسابا. ہاں جی، پھر اس کا فعل معذوف ہے، جزاء، یہ جزاء ہے، من ربک، من حرف جر، رب کا مرکب اضافی، من نے ربی کر دیا، من ربی کا تیرے رب کی طرف سے، عطا ان حسابن، یعنی اب عطا تیرے رب کی طرف سے کیا ہے؟ عطا کی گئی ہے. ایسا نہیں کہ اللہ نے ہماری کو قیمت لگائی تھی، یہ اللہ کی کیا ہے؟ عطا ہے. اور عطا وہ چیز ہوتی ہے جو دل سے دی جائے، یعنی اس کی کوئی مجبور نہیں کیا گیا اللہ کو کہ بھئی اللہ نے لازمی اس کا بدلہ ایک کا دو سے دینا ہے، یہ عطا ہے، عطا کثیر ہے. دیکھے ہمارے اعمال اس قابل تھے کہ ہمیں اتنا کچھ مل جائے جنت میں، گناہوں کے ساتھ بھی، نافرمانیوں کے ساتھ بھی، اللہ معاف بھی فرما دے. تو کیا ہے؟ اللہ کی عطا ہے، اس نے عطا کر دیا ہے. اور حساباً اس کی مزید تاکید کی لائے کہ بے حساب، کثیر تعداد میں. آگے کیا جی؟ آگے کیا جی؟ منہ خطاباً. اچھا یہ ربی جر آ رہا ہے، کوئی جواب دے سکتا ہے ربی جر کیوں ہے؟ کوئی اور ڈاکٹر صاحب؟ یہ جو یہ ربی ہے نا، من ربی میں جو ربی ہے، یہ اب اس رب کی صفات آ رہی ہیں کہ وہ رب کیسا ہے. رب السماوات والارض،
زمین و آسمان کا رب ہے، وما بینہما، اور جو کچھ ان کے درمیان ہے، اور پھر الرحمانی اور صفت ہے کہ وہ کیا ہے؟ رحمان ہے، اس لیے رحمانی بھی جر ہے۔ دیکھیں یہ ہوتا ہے کنیکشن پیچھے سے پہچان لینا، الحمدللہ اللہ کا احسان ہے کہ ہم یہ چیزیں پہچان رہے ہیں۔ لا یملکونا، لا حرف نفی، مالک یملکو، مالک یملکو کیا ہوتا ہے جی؟ لا یملکونا، مالک یملکو، یملکو فاعل کون ہے؟ ہم۔ لا یملکونا، وہ اختیار نہیں رکھتے، وہ اختیار نہیں رکھیں گے، لا یملکونا وہ اختیار نہیں رکھیں گے، منہ خطاباً، ہو کدھر جا رہا ہے جی؟ رب سے، منہ خطاباً، یعنی وہ خطاباً کا تو بات کرنا، کلام کرنا، یہ بڑی اللہ کے جلال کے لیے، یہ آج دیکھ لیں آپ، جزا من ربک آتان حسابا، رب السماوات والارض وما بینہما الرحمن لا یملکون منہ خطابا، کوئی اس وقت، اس دن کوئی طاقت ہمت نہیں رکھے گا کہ اللہ کے سامنے کوئی بات کر سکے۔ آگے کیا ہے جی؟ ثواباً، یوم اس دن، ظرف زمان ہے، یوم اس دن، کاما یقومو، کاف واو میم مادہ، کاما یقومو، کھڑے ہونا، یقومو وہ کھڑے ہو، کھڑا ہوگا، فعل مضارع واحد مذکر، فاعل کون ہے اس کا؟ الروح اور والملائکۃ، دونوں فاعل ہیں، کہ روح اور ملائکہ، اب یہاں پہ دو ڈفرینٹ میننگ ہو گئے، روح سے مراد جبریل علیہ السلام لیے گئے ہیں، اور ملائکہ، پھر دوسرا مطلب لیا ہے بعض علماء نے کہ روح سے مراد تمام روحیں اور ملائکہ سے مراد تمام ملائکہ۔ تو یوم یقوم، اس دن کھڑے ہوں گے روح اور ملائکہ، صفن، کیا جی؟ صفیں باندھے ہوئے۔ تو یوم یقوم الروح والملائکہ تو صفا، اس دن کیا ہوگا؟ ملائکہ اور ارواح کیا ہوں گی؟ صفیں باندھ لیں گی۔ لا یتکلمون، کلم تکلم یتکلم، کیا جی؟ تکلم یتکلم، باب تفعل، تفعل یتفعل، تکلم یتکلم، ٹو اسپیک۔ لا یتکلمون، واحد مضارع جمع غائب، وہ، ہم فاعل ہے اس کا، لا یتکلمون وہ نہیں بات کریں گے، الا سوائے اس کے، من جس کے لیے، آزینہ، حمزہ ذال نون مادہ، آزینہ یا ذنو، اجازت دینا، آزینہ لہو، یہ لہو وہی من ہے، یعنی جس کو اجازت دے، کون؟ الرحمن، رفع فاعل آزینہ کا، جس کو رحمان اجازت دے۔ کسی کی جرت نہیں ہوگی فرشتوں میں سے، انسانوں میں سے، کہ روزے قیامت اللہ کے سامنے کھڑے ہو کے بات کر سکے، الا من اذن له الرحمن، جس کو رحمان اجازت دے گا اس دن۔ پھر کیا ہوگا؟ وقالا، اور وہ کیا کہے گا؟ وہ بولے گا، وہ جو بات بھی بولے گا، ثوابن، سیدھی اور سچی بات بولے گا، جب اجازت ملے گی تو بولے گا، تو ٹھیک بات بولے گا، بیچ میں مکسر نہیں کر سکتا کہ ایڈیشن کر دے، بات بڑھا دے، کسی کی سفارش میں اوپر نیچے کر دے، کچھ نہیں ہو سکتا۔ اس لیے آپ نے دیکھا ہوگا علماء کیا کہتے ہیں، فتویٰ پوچھے تو اللہ ہو عالم بالصواب، کہ اللہ سب سے زیادہ ٹھیک بات جاننے والا ہے، تو وہ ثواب کا مطلب ہوتا ہے ٹھیک بات، درست بات۔ آگے کیا ہے جی؟ مآبن، ذالک الیوم الحق، وہ ہے کیسا دن؟ حق دن، اصل حق کا دن وہ ہے، سچ کا دن ہے، اس دن تمام فیصلے ہوں گے، ذالک الیوم الحق۔ اب اس حق کے دن کو ہم جو نتیجہ حاصل کرنا چاہتے ہیں، اس کے لیے اللہ نے ہمیں بتا دیا، پس فمن، من شاء، جو چاہے، شین حمزہ یا مادہ، شاء یشاؤ، چاہنا، ٹو وش، فمن شاء، جو چاہے، فعل ماضی واحد مذکر، من اس کا فاعل، اتخذا، اتخذا یتخذ، باب افعال، اختیار کرنا، اپنے لیے چن لینا، اتخذا، وہ فعل ماضی واحد مذکر، جو چاہتا ہے، جس جو چاہے، اتخذا اختیار کر لے، الا ربی ہی، الا حرف جر، ربہ مرکب اضافی، ربی جر چلا گیا، اپنے رب کی طرف، مآبن، کیا جی؟ یہ بات ہوئی ابھی پہلے، مآبن، ٹھکانہ، کیا سمجھ لیں جی؟ ٹھکانہ، ابھی بات ہوئی نا، اوابن، لوٹنے والا، اور مآب، جہاں لوٹا جاتا ہے، لوٹنے کی جو جگہ ہے، اس سے مراد کیا ہے؟ کہ صاف ظاہر ہے کہ اب یہاں ہے، فمن شاء اتخذ الی ربہ مآبا، جو چاہتا ہے، جو چاہے اپنے رب کے پاس ٹھکانہ پکڑ لے،
اس سے مراد ہے کہ وہ اعمال اچھے کر لے تو اللہ سے اس سے راضی ہو جائے گا اور اللہ اسے اپنی حفاظت میں لے لے گا. جب بندہ کو اللہ اپنی حفاظت میں لے لے تو اللہ دنیا میں بھی اس کی حفاظت کرتا ہے, قیامت کے روز بھی کرے گا, قبر میں بھی کرے گا. حتیٰ یعنی دوست ہوتے ہیں نا, دوست کتنی حفاظت کرتے ہیں دوستوں کی, ناجائز بھی مدد کرتے ہیں. دوستی جو ہوتی ہے, دوستی چیز یہ ہوتی ہے کہ وہ ناحق بھی ہوتا ہے نا تو جانتے بوجھتے بھی اس کے خلاف نہیں جاتے, کوشش کر کے کہتے یار یہ میرا دوست بچ جائے. تو اللہ کو دوست بنا لیں, قرآن کو دوست بنا لیں, دنیاوی کامیابی آخری کامیابی کنفرم کنفرم ہے, کیونکہ اللہ سے تو بڑا خیر خواہ کوئی ہو نہیں سکتا اور اللہ اپنے بندے کے ساتھ ہر وقت خیر خواہ ہے. وہ بیماری بھی دے رہا ہے تو خیر خواہ ہے. ہاں بندہ نیک اعمال کرتا ہو, بندہ درست ہو تو ہے وہ خیر خواہی, لیکن بندہ اگر گناہ گار ہے تو پھر خیر خواہی نہیں ہے, پھر تو عذاب ہے اس کے لیے دنیا بھی اور آخرت بھی. آگے کیا ہے جی, آخری آیت, انا انذرناکم عذابا قریبا. پہلے یہاں تک کر لیتے ہیں. انذرنا, انذر ینذر ڈرانا, باب افعال, انذر ینذر ڈرانا, ایک ایسا ڈرانا محبت سے ڈرانا یعنی خوف زدہ کرنا. انذرنا ہم نے, فعل ماضی نحنو, انذرنا ہم نے کم تم سب کو ڈرا دیا ہے, تم سب تک وہ بات پہنچا دی ہے جس کی وجہ سے تمہیں ڈرنا چاہیے. اور نحنو اس کا فائل باہر آیا اور نحنو کے اوپر انا لگا, اس سے کیا بن گیا, انا انذرناکم, یقیناً ہم نے تمہیں ڈرا دیا ہے. کس سے؟ عذاباً, ایک بہت بڑے عذاب سے, قریباً, جو قریبی عذاب ہے, یہ اس کی صفت ہے عذاب کی, یعنی ایک قریب آنے والا عذاب, قریب ہے نا, جہنم آ رہی ہے, قیامت آ رہی ہے, قریب ہے. آگے کیا جی, یوم ینظر المرء ما قدمت یداہ ویقول الکافر یا لیتنی کنت ترابا. ہاں جی, انا انذرناکم عذابا قریبا, ہم نے ڈرا دیا ہے تمہیں ایک قریب آنے والے عذاب سے. یوم, اس دن, نظر, ینظر, دیکھنا, ینظر المرء, مرء فاعل, آدمی دیکھے گا, ینظر, ما قدمت یداہ, ما حرف صلہ مطلب جو, قدم یقدم باب تفعیل آگے بھیجنا, قدمت واحد مؤنث ماضی کیوں ہے, اس کا فاعل کون ہے؟ ہاں جی ماشاءاللہ, جزاہ, یہ یداہ اس کا کیا ہے, یدانی, یدینی, یدینی, اسلم صاحب, یدانی, دو ہاتھ, مثنی, ٹھیک ہے جی, یداہ چونکہ جوڑا ہے اس لیے واحد مؤنث کا صیغہ ہے, اور ہو کون ہے, وہی مرعو. ما قدمت یداہ, اس کے ہاتھوں نے, اس کے ہاتھوں نے کیا کیا جی, آگے کیا بھیجا, وہ یقول, کالا یقول کہنا, اور وہ کہے گا, کون کہے گا, الکافر فائل, اور کافر کہے گا, وہ یقول الکافر یا لیتنی, لیتا انا, یا لیتنی, اے کاش میں, کنت ترابن, کانا یقون سے کنت انا ترابن, مٹی, کاش میں مٹی ہو گیا ہوتا, ٹھیک ہے جی, یا لیتنی کنت ترابن, اے کاش میں مٹی ہو گیا ہوتا, ٹھیک ہے جی, تو کیا کہے گا وہ, اے کاش میں مٹی ہو گیا ہوتا. الحمدللہ رب العالمین, اللہ کا احسان, اس کا شکر ہے, اس کا کرم ہے, ہم اس کا جتنا شکر ادا کریں وہ کم ہے کہ اس نے ہمیں 30واں پارہ ختم کرنے کی توفیق عطا فرمائی. اور دیکھیں ہم نے وہ ختم بھی کب کیا, جب اللہ کی رحمت برس رہی ہے, بارش برس رہی ہے. دیکھیں لوگ موسم انجوائے کر رہے ہوں گے لیکن ہم اللہ کے ذکر اور اس کی یاد میں یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, جس طرح دوسرے ساتھی بھی ہیں وہ بارش کے باوجود یہاں پہ آئے ہوئے ہیں, ورنہ شاگرد کیا کہتے ہیں, استاد جی آج میہ پہ گیا سے نہیں آ سکے, لیکن وہ ماشاءاللہ اس کے باوجود آئے ہیں, اللہ ان کا آنا بھی قبول فرمائے. یقین کریں ہم جتنا شکر ادا کر سکیں نا کم ہے, یہ یقین کریں, یہ جو کچھ چھوٹا کام نہیں کیا ہم نے, یہ پچھلے 1.5-2 مہینے میں ہم نے پورا 30واں پارہ ختم کیا ہے, یہ اس کے فضل, اس کے کرم, اس کی مہربانی, اس کی توفیق کا ہی نتیجہ ہے. ہم جتنا اللہ کا شکر ادا کریں گے وہ ہمیں اور دے گا, وہ ہماری حفاظت بھی فرمائے گا, ہمیں اور دے گا. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ اس کام کو مکمل کرنے کی توفیق عطا فرمانا, اور اس دوران جو غلطیاں ہو گئی ہوں وہ غیر دانستہ ہوں گی یقینی طور پہ, انہیں معاف فرما دینا, ہمیں اس پہ پکڑ نہ لینا, کیونکہ ہم جاہل ہیں,
علم نہیں رکھتے ہیں، سارا علم تیرے، اللہ عالم بالصواب، سارا علم ٹھیک ٹھیک تیرے پاس ہے۔ اللہ تعالیٰ سے بہت بہت دعا کریں، ربنا فاغفر لنا ذنوبنا۔ ہاں جی، بارش برس رہی ہو تو دعا قبول ہوتی ہے، معلوم ہے نا جی آپ کو۔ ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار، ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد، ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، رب اجعل لي مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء، ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم، آمين يا رب العالمين۔